أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإن تكو صالحة فخير تقدمونها، وإن يكو سوى ذلك فشر تزعونه عن رقابكم. رواه البخاري ومسلم. سب سے پہلا موضوع جو آج کے اس پروگرام میں پیش کیا جانا ہے وہ ہے جنازہ لے جانے کے مسائل کے بارے میں، کہ انسان اگر کوئی وفات پا چکا ہے، مر چکا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے جنازہ لے جانے کا طریقہ کیا ہے. اس سلسلے میں اللہ رب العالمین کے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے ہماری کیا رہنمائی فرمائی ہے، تو اس سلسلے میں چند نکات کی شکل میں انشاءاللہ العزیز چند مسائل کا تذکرہ ہوگا. پہلا یہ ہے، جنازے کو لے کر جلدی چلنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو اس بات کا پیغام اور حکم دیا اور وجہ و سبب بھی بیان فرمایا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اے لوگو، تم جنازہ جلدی لے کر جاؤ، اگر وہ صالح ہے، نیک ہے، تو تم اسے اس کے خیر کی طرف جلدی کر رہے ہو، اور اگر وہ اس کے سوا ہے تو ایک شر ہے، ایک برائی ہے، جسے تم اپنی گردنوں سے اتار رہے ہو. مطلب یہ ہے کہ اگر وہ نیک ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو پانے والا ہے، تو ایسی صورت میں ہمیں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں سے اسے ملا دینا چاہیے. اور اگر وہ برا ہے، تو ایسی صورت میں ہمیں جلد سے جلد اس برائی کو اپنے گھر سے، اپنے گردن سے دور کر دینا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. دوسری حدیث کے اندر نفی بن حارث الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے میں ہم لوگ تھے، اور اسے آہستہ آہستہ لے کر کے چل رہے تھے. ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سے ملتے ہیں، اور وہ اپنی آواز کو بلند کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے لوگو، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، نرملو رملن، اور ہم جنازے کو تیزی کے ساتھ لے کر جایا کرتے تھے، تم لوگ آہستہ آہستہ لے کر کے جاتے ہو. مطلب یہ ہے کہ جنازے کو تیزی کے ساتھ قبرستان کی طرف لے جانا چاہیے، آہستہ آہستہ لے کر نہیں چلنا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور صحابہ کرام کا عمل تھا. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بھی اپنے بارے میں یہی پیغام دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو امت کے سامنے رکھتے ہوئے کہا: اذا مات احدکم فلا تحبسوه. اے لوگو، جب تم میں سے کوئی وفات پا جائے،
تو تم اسے روک کر کے نہ رکھو, واسرعوا به الى قبره, اور اسے اس کی قبر کی طرف جلدی لے کر کے جاؤ. یہ اللہ کے نبی کا پیغام کہ جب کوئی وفات پائے تو ایسی صورت میں قبر تک اسے جلدی پہنچانے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ اپنی وصیت کے اندر بیان فرماتے ہیں, اذن طلقتم بجنازتی, اے لوگو جب تم میرا جنازہ لے کر چلنا, فاسرعوا فی المشی, تو تم تیزی کے ساتھ لے کر کے جانا. صحابی رسول ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ یہ اپنے شاگردوں کو, اپنے گھر والوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ جب میں مر جاؤں, وصیت کرتے ہیں جب میں مر جاؤں, وفات پا جاؤں, تو ایسی صورت میں میرے جنازے کو دیر تک گھر میں روک کر نہیں رکھنا, بلکہ قبر تک لے جانے میں جلدی کرنا. یہ اور جمہور علماء کے نزدیک جنازہ جلدی لے جانا یہ مستحب ہے. ابن حجر اسی رائے کو ترجیح دیتے ہیں. امام نووی علماء کا اتفاق ہے کہ جنازہ جلدی لے جانا مستحب ہے, الا ایک ہی, میت کو کسی نقصان کا اندیشہ ہو تو پھر ایسی صورت میں اسے آہستہ آہستہ لے جا سکتے ہیں. امام ابن قدامہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, جنازے کو جلدی لے جانے میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. امیر صنعانی فرماتے ہیں, جنازہ جلدی لے جانا یہ مستحب ہے. امام قرطبی فرماتے ہیں, میت کی تدفین میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. علامہ عبد الرحمن مبارک پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, جنازے کو جلدی لے کر جانا یہ مستحب ہے. اور ابن حزم فرماتے ہیں, جنازے کو جلدی لے جانا واجب ہے. علامہ البانی بھی اسی قول کو راجح قرار دیتے ہیں کہ انسان جنازے کو جلدی لے جائے تاکہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل ہو سکے. اور علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جنازے کو جلدی لے جانا یہ مسنون ہے. تو اس طرح اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام اور علماء امت کے اقوال سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جنازہ کو جلدی لے جانا چاہیے, تاخیر نہیں کرنی چاہیے. دوسرا مسئلہ, جنازے کے ساتھ چلنا اور اسے کندھا دینا یہ مستحب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حق المسلم علی المسلم خمس, ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حق ہیں. پہلا رد السلام, سلام کا جواب دینا. دوسرا وعیادت المریض, اگر کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرنا. تیسرا واتباع الجنائز, اور جنازے کی اتباع کرنا, جنازے کے پیچھے پیچھے چلنا. واجابت الدعوہ, اگر کوئی دعوت دے رہا ہے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا. وتشمیت العاطس, اور اگر کوئی چھینکے الحمدللہ کہے تو اس کا جواب یرحمک اللہ کے ذریعے سے دینا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے حقوق کا تذکرہ کیا کہ ہم جنازے کے پیچھے چلیں, اور جنازے کو کندھا دینا بھی مستحب ہے. لیکن کچھ روایتیں ایسی آتی ہیں, جیسے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت اور دیگر صحابہ کرام کی روایت کہ جو شخص جنازے میں شریک ہو تو جنازے کے چاروں طرف کندھا دے, یہ روایت صحیح نہیں. دوسری روایت یہ ہے کہ جس نے جنازے کے چاروں طرف کندھا دیا تو اس نے اپنا فرض, اپنا حق ادا کر لیا, یہ روایت بھی صحیح نہیں بلکہ حد درجہ ضعیف ہے. اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے, صحابہ کرام کے عمل سے جو ثابت ہے وہ یہی ہے کہ انسان کو کندھا دینا چاہیے. اس لیے ہمیں اور آپ کو اگر جنازے میں شریک ہو رہے ہیں تو کندھا دینے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ اس کا جو اجر و ثواب ہے وہ ہمیں اور آپ کو مل سکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عود المریض,
اے لوگو تم مریضوں کی عیادت کیا کرو، وَاتَّبِعُوا الْجَنَائِزَ تُذَكِّرُكُمُ الْآخِرَةَ، اور جنازے کے ساتھ چلا کرو، یہ تمہیں آخرت کی یاد دلائیں گی. اللہ رب العالمین کا ڈر، اللہ رب العالمین کا خوف اور حساب و کتاب کا ڈر تمہیں ہوگا، جس بنا پر اللہ رب العالمین کی تعلیمات کے قریب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے قریب ہوتے رہو گے. علماء کرام نے کہا، امیر صنعانی فرماتے ہیں، مسلمان کے جنازے میں شرکت کرنا واجب ہے. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جنازے کو کندھا دینا اور اس کے پیچھے چلنا واجب ہے. امام ابن قدامہ فرماتے ہیں، جنازوں کے پیچھے چلنا مسنون عمل ہے. سلیم ہلالی فرماتے ہیں، جنازوں کے پیچھے چلنا واجب ہے، یہ حکم صرف مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے. تیسرا مسئلہ، جنازے پر قرآنی آیات والی چادر ڈالنے کا کیا حکم ہے؟ ہم جنازے لے کر ہی جاتے ہیں، مسجدوں کے اندر جو چادریں ہوتی ہیں، یا ایسے ہی لوگ چادریں لے کر کے آتے ہیں، اس پر قرآنی آیات لکھی ہوئی ہوتی ہیں، اس بارے میں کیا حکم ہے؟ علامہ ابن باز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بعض لوگ جنازوں پر ایسی چادریں ڈالتے ہیں جن میں قرآنی آیات لکھی ہوئی ہوتی ہیں، انہیں نہ ڈالیں اور اس سے بچنا واجب ہے. بعض حضرات کا یہ خیال ہوتا ہے کہ اس سے میت کو فائدہ پہنچتا ہے، حالانکہ یہ غلطی اور گناہ ہے، اور شریعت مطہرہ سے اس کا کوئی تعلق اور کوئی ثبوت نہیں ہے. اس لیے ایسی چادریں ہمیں نہیں ڈالنی چاہیے جس کے اوپر قرآنی آیات یا ذکر و اذکار اور دعائیں لکھی ہوئی ہوں، بلکہ سادی چادریں ڈال کر کے لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے. چوتھا مسئلہ یہ ہے، جنازے کے آگے چلا جائے یا پیچھے چلا جائے، اس بارے میں اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تعلیم ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابا بکر و عمر کانوا یمشون امام الجنازۃ و خلفہا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ لوگ جنازوں کے پیچھے اور جنازوں کے آگے چلا کرتے تھے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی یہی بیان فرماتے ہیں، رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و ابا بکر و عمر یمشون امام الجنازہ، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، ابو بکر صدیق کو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنازے کے آگے آگے چلتے ہوئے دیکھا ہے. اس مسئلے میں اختلاف ہے کہ جنازے کے آگے چلنا افضل ہے یا پیچھے چلنا افضل ہے. جمہور علماء، امام احمد، امام مالک، امام شافعی رحمہ اللہ اجمعین، جنازے کے سامنے چلنا افضل ہے، اس لیے کہ ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، عثمان غنی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اسی کے قائل ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک جنازے کے پیچھے چلنا یہ افضل عمل ہے، اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی یہی موقف ہے. امام ابن حزم فرماتے ہیں، پیدل چلنے والا جہاں چاہے چلے، لیکن ہمارے نزدیک پیچھے چلنا ہی افضل ہے. علامہ صدیق حسن خان قنوجی فرماتے ہیں، آگے اور پیچھے چلنا افضلیت کے اندر دونوں برابر ہیں، کوئی فرق نہیں، اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی بھی اسی بات کے قائل ہیں. علامہ شوقانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، سوار جو ہے وہ پیچھے چلے اور جو پیدل ہیں وہ سامنے چلیں، آگے آگے چلیں. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، پیچھے چلنا افضل ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَاتَّبِعُوا الْجَنَائِزَ،
اے لوگو تم جنازے کے پیچھے چلو. تو اگر کوئی شخص جنازے کے آگے چل رہا, پیچھے چل رہا, دائیں چل رہا, بائیں چل رہا, تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں, والماشی یمشی, پیدل چلنے والا چلے, کہاں, خلفہا وامامہا, سامنے چلے, پیچھے چلے, وعن یمینہا وعن یساریہا, سیدھے طرف بھی چلے, الٹے طرف بھی چلے, یعنی جدھر وہ چلنا چاہے اس کے لیے چلنے کی اجازت ہے, لیکن قریبا منہا, جنازے کے قریب چلے, ایسا نہیں بہت دور جا کر کے, بلکہ جنازے کے قریب آگے پیچھے دائیں بائیں چلنا یہ شریعت اسلامیہ کے اندر ثابت ہے, اس لیے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. اور پانچواں مسئلہ, جنازے کے ساتھ سوار ہو کر جانا یہ کیسا ہے؟ کیونکہ ہم مسجدوں کے اندر نماز جنازہ ادا کرتے ہیں, ایسی بنا پر ہمارے ساتھ گاڑیاں ہوتی ہیں, ہم ان گاڑیوں پر سوار ہو کر کے جاتے ہیں. اس بارے میں اللہ رب العالمین کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا ہے اور صحابہ کرام کا طرز عمل کیا ہے, ان کی تعلیمات کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ کے پاس سواری کو لایا گیا تو آپ نے اس پر سوار ہونے سے انکار کر دیا, اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ کے ساتھ چل رہے تھے اور آپ اس پر سوار نہ ہوئے. جب جنازے کی نماز سے فارغ ہو چکے, دوبارہ آپ کے پاس سواری کو لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہوئے. صحابہ کرام نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلی مرتبہ جب ہم نے آپ کو سواری دی تو آپ اس پر سوار نہیں ہوئے, لیکن واپسی میں جب ہم نے آپ کو سواری دی تو آپ اس پر سوار ہو گئے, وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الملائکہ کانت تمشی, میں اس لیے سوار نہیں ہوا کیونکہ فرشتے بھی جنازے کے ساتھ میں چل رہے تھے, تو میں ان کے چلنے کی وجہ سے سواری پر سوار نہ ہوا, لیکن واپسی میں اس لیے سوار ہوا کہ وہ فرشتے جا چکے تھے, اس لیے اب میں سوار ہو رہا ہوں. ایسی ہی ایک حدیث ہے کہ الا تستحیون, کہ اے لوگوں کیا تمہیں شرم نہیں آتی, ان الملائکہ یمشون علی اقدامہم, کہ فرشتے اپنے قدموں پہ کے بل چلتے ہیں, وانتم رکبان, اور تم سوار ہو کر کے چلتے ہو. لیکن یہ حدیث ضعیف ہے, صحیح نہیں ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طرز عمل اختیار کیا اور صحابہ کرام نے جو سمجھا وہ یہی ہے کہ انسان سوار ہو کر نہ جائے بلکہ جنازے کے ساتھ چلتا رہے, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. لیکن اگر سوار ہو رہا ہے تو جنازے کے سامنے نہیں جا سکتا, بلکہ جنازے کے پیچھے ہی چلے گا, اس لیے کہ سنن ابو داؤد کی صحیح روایت ہے, اور راکب یسیر خلف الجنازہ, سوار جو ہے وہ جنازے کے پیچھے چلے گا, سامنے نہیں جا سکتا جیسے پیدل چلنے والے سامنے جاتے ہیں. اسی طرح ساتواں مسئلہ, گاڑی پر جنازہ لے کر جانا یہ کیسا ہے؟ جیسے آج کل ایمبولینس ہوتی ہے یا کوئی اور گاڑی منگا لی جاتی ہے, اس پر جنازہ کو لے کر جایا جاتا ہے. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ اس بارے میں چند وضاحتیں کرتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ جنازہ انسان گاڑی پر نہ لے جائے بلکہ کندھوں پر ڈولے میں لے کر جائے. وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں پہلی وجہ, یہ کفار کی عادتوں میں سے ایک عادت ہے کہ وہ اپنے مردوں کو گاڑیوں پر لے جاتے ہیں, اور ہم آئے دن دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے مردے کو لے جاتے ہیں, پھولوں کی ہار پہناتے ہیں, اور پیچھے ناچنے والے گانے والے بھی موجود ہوتے ہیں. تو پہلی چیز, یہ کفار کی عادات میں سے ہے, مسلمانوں کی عادت نہیں. دوسری وجہ انہوں نے یہ بیان فرمائی, یہ عبادت میں ایک بدعت ہے اور بدعت کو چھوڑنا ضروری ہے. تیسری چیز, اس سے جنازے کا مقصد فوت ہو جاتا ہے,
یعنی کندھے دینا اور اس کے پیچھے چلنا، یہ دونوں چیزیں نہیں پائی جاتی، کیونکہ گاڑی کے اندر جنازہ ہوتا ہے، بندہ کندھا نہیں دے سکتا، اور اس کے پیچھے جو چلنے کی بات ہے بندہ اس کے پیچھے نہیں چل سکتا، تو جنازے کا یہ مقصد وہاں پر فوت ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس کے پیچھے چلنے سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ اب گاڑیوں سے جاتے ہیں، ٹرافک ہو گئی تو ایسی صورت میں جلدی سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیں مردے کا دھیان نہیں ہوتا، آخرت کی طرف ہماری توجہ نہیں ہوتی، بلکہ جلدی سے پہنچنے کی ہمیں حاجت اور ضرورت محسوس ہونے لگتی ہے۔ تو یہ عمل چوتھی وجہ انہوں نے بیان فرمائی، اس عمل سے لوگ زیادہ سے زیادہ جنازے میں شریک نہیں ہوں گے، بلکہ شرکت کرنے والوں کی تعداد کم ہوگی، اس لیے کہ ہر ایک کے پاس گاڑی نہیں ہوتی، یا ہر ایک گاڑی کو کرائے پر لے کر جا نہیں سکتا، یا مل بھی گئی تو چلانے والا نہیں ہوتا، یا اسے ڈھنگ نہیں ہوتا۔ امید ہوتی ہے، جانے کی نیت ہوتی ہے، لیکن ان مجبوریوں کی وجہ سے وہ جنازے کے ساتھ جا نہیں سکتا ہے۔ تو یہ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے وجہ بیان فرمائی کہ انسان گاڑیوں پر جنازہ لے کر نہ جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ چیزیں موجود نہیں تھیں، اس لیے ہمیں اور آپ کو وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے جس کے اندر ہمیں اور آپ کو ثواب ملے۔ ساتویں چیز، جنازے کے ساتھ آگ لے کر چلنا یہ منع ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، تم جنازے کے ساتھ بصوتٍ ولا نار، آگ لے کر کے اور آواز کو بلند کرتے ہوئے نہ جاؤ، یعنی زور زور سے پکارے کرتے ہوئے جانے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو منع فرمایا، لیکن یہ روایت ضعیف ہے، چند شواہد کی بنا پر یہ روایت حسن درجے میں پہنچتی ہے، جس پر عمل کرنا مسنون ہے۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہو نہا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ میت کے ساتھ کوئی آواز کرتے ہوئے جائے یا آگ کو لے کر کے جائے۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی وصیت میں لکھتے ہیں اور اپنے جاننے والوں کو وصیت کرتے ہیں کہ اے لوگوں، جب میں مر جاؤں تو ایسی صورت میں میرے ساتھ کوئی نوحہ کرنے والی نہ جائے اور کوئی آگ کو لے کر جانے والی نہ جائے۔ ایسے ہی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات کے وقت امت کو یہ پیغام دیا کہ اے لوگوں، تم آگ کو لے کر کے میرے ساتھ نہ چلنا۔ تو یہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، صحابہ کرام کا عمل اور ان کی وصیت ہے کہ جب ہم جنازے کو لے کر کے جائیں تو اپنے ساتھ آگ کو لے کر نہ جائیں۔ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ آگ کو لے کر چلنا یہ مجوسیوں کی عادت ہوتی ہے، اور اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو منع فرمایا، اور ان کی مشابہت اختیار کرنے سے منع فرمایا۔ علماء امت کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ علامہ ابن قدامہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، آگ لے کر میت کے ساتھ چلنا یہ مکروہ ہے۔ سید سابق رحمت اللہ علیہ اسی کے قائل ہیں، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اسے بدعات میں شمار کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ جاہلیت کا فعل، جاہلیت کا عمل ہے۔ دکتور عائض القرنی حفظ اللہ فرماتے ہیں، آگ لے کر جانا یہ ممنوع ہے، حرام ہے، اس لیے جنازے کے ساتھ آگ لے کر نہیں چلنا چاہیے۔ آٹھویں چیز، جنازے کے پیچھے گریبان پھاڑنا اور ہلاکت و بربادی کی دعا کرنا یہ حرام ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس بات سے روکا اور فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں جو اپنے چہروں پر مارے، اپنے گریبان کو چاک کرے اور جاہلیت کی پکار پکارے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام سے ہمیں اور آپ کو منع کیا، اس لیے ہمیں جنازے کے ساتھ چیخو پکار نہیں کرنا چاہیے، گریبان کو نہیں پھاڑنا چاہیے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور صحابہ کرام کا اس پر عمل رہا ہے۔ نویں چیز یہ ہے،
جنازہ رکھے جانے سے پہلے بیٹھنا صحیح ہے یا نہیں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا، اے لوگوں، جب تم جنازے کے پیچھے چل رہے ہو تو جب تک جنازے کو رکھ نہ دیا جائے تم بیٹھو نہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا۔ ایسے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے لوگوں، جب تم جنازے کو دیکھو کہ جنازے کو لوگ کندھوں پر لے کر کے جا رہے ہیں تو ایسی صورت میں فقومو، تم لوگ کھڑے ہو جایا کرو، بیٹھو نہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائے اسلام کے اندر پیغام دیا تھا، لیکن بعد میں اس حکم کو منسوخ کر دیا گیا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائے اسلام میں ہمیں جنازے کو دیکھ کر کھڑے ہونے کا پیغام اور تعلیم دی تھی، لیکن پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ہمیں بھی بیٹھنے کا پیغام اور تعلیم دیا۔ ایسے ہی عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں کھڑے ہوئے تھے، اس وقت تک جب تک کہ جنازے کو رکھ نہ دیا گیا، وہاں سے ایک یہودی عالم کا گزر ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم لوگ بھی اپنے جنازوں میں ایسے ہی کرتے ہیں کہ جب تک جنازہ نہیں رکھا جاتا ہم کھڑے رہتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کی بات کو سنا، فجلس النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ جاتے ہیں۔ وقال اجلسوا، اور صحابہ کرام کو کہتے ہیں کہ اے لوگوں تم بھی بیٹھ جاؤ، خالفوہم، اور ان یہودیوں کی تم مخالفت کرو۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا۔ ابتدائے اسلام کے اندر تو یہ حکم تھا کہ انسان جنازے کو دیکھے تو کھڑا ہو جائے، جب تک جنازہ کندھوں پر ہے نہ بیٹھے۔ لیکن بعد کے اندر جب اللہ کے نبی کو یہ معلوم ہوا کہ یہودیوں کی عادت ہے کہ وہ لوگ جنازے لے کر جاتے ہیں اس وقت تک نہیں بیٹھتے جب تک کہ جنازہ کندھوں پر ہوتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں تم بیٹھ جایا کرو اور ان یہودیوں کی مخالفت کیا کرو۔ کیونکہ ہم ہر نماز کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اگر ہم پنج وقتہ نمازی ہیں تو ہم فرائض کے اندر جو 70 رکعت ہیں، ہر رکعت کے اندر اللہ رب العالمین سے التجا، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اللہ ہمیں یہود و نصارہ کے راستے پر نہ چلانا۔ لیکن آج سو یہ اتفاق امت مسلمہ اس راستوں پر چل نکلی ہے جو راستے گمراہیت کی دلیل ہیں، جو راستے ضلالت کی دلیل ہیں، جو راستے صراط مستقیم سے بھٹکانے کی دلیل ہیں۔ اس لیے ہمیں اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں علم ہوتا ہے اسے اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسے ہی دسواں مسئلہ یہ ہے کہ جنازے کے ساتھ چلتے ہوئے اونچی آواز سے ذکر کرنا یہ منع ہے اور یہ بدعت ہے۔ شیخ المانی رحمت اللہ علیہ اور متعدد علماء نے اس عمل کو بدعت قرار دیا ہے کہ انسان جنازے کے ساتھ چلے اور اس میں لا الہ الا اللہ کہتا رہے یا قرآن کی آیات کو پڑھتا رہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ قیس بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکرہون رفع الصوت عند الجنائز، کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جنازوں کے ساتھ اونچی آواز کو ناپسند کیا کرتے تھے اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ جنازہ جا رہا ہو کوئی گفتگو کرے، کوئی بات کرے، کوئی ذکر و اذکار کے اندر مبتلا یا مشغول رہے۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرت کرنا، ذکر کرنا یا اس کے علاوہ کوئی بھی آواز بلند کرنا صحیح نہیں ہے۔ سعودی مجلس افتا جو ہے ان کا فتویٰ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں تھا کہ انسان لا الہ الا اللہ کہے یا قرآن کریم کی کسی آیت کی تلاوت کرے یا اس کے مثل کسی اور چیز کی آواز کو بلند کرے۔ یہ نہ تو اللہ کے نبی نے کیا، نہ صحابہ کرام نے کیا، نہ علماء امت نے کیا۔ اس لیے جو لوگ جنازوں کے ساتھ چلتے ہیں
اور زور زور سے ذکر و اذکار کرتے ہیں انہیں بچنا چاہیے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس عمل کو نہیں کیا اگر وہ عمل ہم کرتے ہیں تو وہ عمل بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ذکر و اذکار کرنا, قرت کرنا ائمہ کرام صحابہ کرام تابعین اعظام کا مذہب نہیں ہے, اور اس بارے میں کسی کا کوئی بھی اختلاف موجود نہیں ہے. تو اس طرح ہمیں اور آپ کو جس بات کا پتہ چلتا ہے کہ آواز بلند نہیں کرنی چاہیے, امام ابن قدامہ فرماتے ہیں جنازہ کے قریب کوئی بھی آواز بلند کرنا یہ مکروہ ہے, صحیح نہیں ہے. امام اوزائی امام عطا رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں جنازے کے پیچھے چلتے ہوئے یہ کہنا کہ اس کے لیے استغفار کرو, مغفرت کی دعا کرو, یہ بدعت ہے, یہ کہنا صحیح نہیں ہے. جو آج ہمارے جنازوں کا حال ہے کہ لوگ کہتے ہیں مغفرت کی دعا کرو, بھائی مغفرت کی دعا کرو تاکہ بندے کی بخشش ہو جائے, یہ علماء نے کہا, سلف امت نے کہا کہ ایسا کہنا اور کرنا یہ بدعت ہے, اور پھر انسان کو اس میں کوئی فائدہ نہیں سوائے گناہ کے. سلیم ہلالی فرماتے ہیں جنازے کے پیچھے کسی بھی قسم کا ذکر کرنا یہ مکروہ ہے. سید سابق بھی اسی کے قائل ہیں, دکتور عائض القرنی فرماتے ہیں جنازے کے ساتھ آواز بلند کرنا یہ منع ہے, کیونکہ یہ بدعت ہے اور بدعت سے بچنا ضروری ہے. گیارہواں مسئلہ یہ ہے میت اٹھانے والے کے لیے وضو کرنا یہ مستحب ہے. اگر ہم نے کسی میت کو کندھا دیا ہے تو ایسی صورت میں جنازے کی نماز کو ادا کرنے سے پہلے ہمیں وضو کر لینا چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا من غسل میتا فلیغتسل ومن حمله فلیتوضا, جو شخص میت کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ بھی غسل کرے, اور جو شخص میت کو اٹھائے کندھا دے اسے چاہیے کہ وضو کر لے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا, اس لیے اگر ہم جنازے کو اٹھا رہے ہیں تو ہمارے لیے مسنون اور مستحب یہ ہے کہ ہم وضو کر لیا کریں. ایک بارہواں مسئلہ یہ ہے خواتین جنازے کے ساتھ جا سکتی ہیں یا نہیں, کیونکہ مرد حضرات تو جاتے ہیں, آیا عورتیں بھی جنازے میں جائیں گی یا نہیں, اس میں شریک ہوں گی یا نہیں. ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ نہینا ان اتباع الجنائز ولم يعظم علینا, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جنازوں کے پیچھے چلنے سے روک دیا, ولم يعظم علینا, اور ہمارے اوپر کوئی سختی نہیں کی. اسی لیے جمہور علماء مالکیہ شافعیہ حنابلہ فرماتے ہیں کہ عورتوں کا جنازے کے پیچھے چلنا مکروہ ہے, حرام نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عورتوں کا جنازے کے پیچھے چلنا یہ حرام ہے. ویسے ہے بھی ہمارے یہاں یہ عادت نہیں ہے کہ عورتیں جنازے میں جائیں, اس لیے عورتوں کا جنازے میں نہ جانا ہی بہتر ہے. اور اگر کوئی جا رہا ہے, کوئی عورت جا رہی ہے, تو وہ ایک مکروہ عمل کر رہی ہے. ایک تیرہواں مسئلہ یہ ہے کیا جنازے کا حلقہ ہونا اس کی فضیلت کی دلیل ہے؟ جیسا کہ ہمارے اور آپ کے ہاں بعض لوگوں میں یہ بات مشہور ہو چکی ہے کہ اگر جنازہ حلقہ رہے یا وزنی ہو جائے تو ہمارا عقیدہ ہمارا تصور اس بارے میں کیا ہونا چاہیے. سعودی مجلس افتا نے اس بارے میں جو پیغام دیا وہ یہ ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اگر جنازہ ہلکا ہو تو میت نیک ہے, اور اگر بوجھل ہو تو میت فاسق اور فاجر ہے, جہاں تک ہمیں علم ہے, سعودی علماء کی فتویٰ کمیٹی جو ہے انہوں نے کہا جہاں تک ہمیں علم ہے شریعت مطہرہ میں اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے. یعنی جنازے کے ہلکا ہونے سے ہم اسے نیک ماننے لگے,
یا جنازے کے بوجھل ہونے کی وجہ سے ہم اسے فاسق و فاجر ماننے لگے، اس کی شریعت اسلامیہ میں، شریعت مطہرہ میں کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات سے جنازے میں اگر ہم شریک ہو رہے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کون سے عمل مسنون ہیں، کون سے عمل باطل ہیں، ہم نے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور علماء امت کے اقوال سے سنا۔ اس لیے ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اگر ہم وہ کام کرتے ہوئے دیکھیں جسے شریعت اسلامیہ نے کرنے سے منع کیا تو کسی بھی جنازے میں شریک ہوں، لوگوں کو روکنے کی، منع کرنے کی کوشش کریں، اور اگر لوگ صحیح کر رہے ہیں تو ایسی صورت میں ان کی حوصلہ افزائی کرنے کی کوشش کریں، ان کے حوصلے کو نہ توڑیں۔ کیونکہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک انسان کوئی صحیح کام کر رہا ہے لیکن اسے کوئی حوصلہ دینے والا نہیں، اس کا ساتھ دینے والا نہیں، اس کی ہمت ٹوٹ جاتی ہے اور وہ بھی باطل کام کو کرنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ یہی کہتا جیسے لوگ کر رہے ہیں ویسے میں بھی کروں گا، ورنہ معاشرے کے لوگ ہم سے دور ہوتے ہوئے چلے جائیں گے۔ اس لیے ہر انسان کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے نبی کے پیغام کو سنے، اللہ کے نبی کے پیغام کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کرے۔ اور علماء امت نے کیا کہا، سلف امت نے کیا کہا، صحیح مسئلے انہوں نے کیا بیان کیے، اس مسئلے کے موافق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کی جائے۔ اگر ہم یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ العزیز دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر دونوں جگہوں میں ہمارے اور آپ کے لیے کامیابی و کامرانی ہوگی۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کے اندر جنازہ لے جانے کا جو طریقہ ہے اسی طریقے کے حساب سے جنازوں کو لے جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔